اللهم صل على سيدنا مولانا محمد باری کو صلی صلوات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بہت تیزی کے ساتھ میں دو تین اشعار پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرما لیں جھوم کر نبی کے نام پر کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ سرکار غوث اعظم کے نام پر کہہ دیں سبحان اللہ رب نے بنایا ہے کچھ ایسا رب نے بنایا ہے کچھ ایسا رتبہ غوثِ اعظم کا رب نے بنایا ہے کچھ ایسا رتبہ غوثِ اعظم کا رب نے بشر کے لب پہ سجا ہے جن و بشر کے لب پہ سجا ہے خطبہ غوثِ اعظم کا جن و بشر کے لب پہ سجا ہے خطبہ غوثِ اعظم کا ان کی حکومت رب ان کا تو سب کا ان کی حکومت ان کی جنت رب ان کا تو سب کا کھاتا ہے سارا زمانہ کھاتا ہے سارا زمانہ صدقہ غوثِ اعظم کا کھاتا ہے سارا زمانہ صدقہ غوثِ اعظم کا شعر پیش کرتا ہوں بہت اونچا شعر ہے لیکن نبی کے نام پر سرکار غوث اعظم کے نام پر کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ قبر میں گئے پوچھیں گے فرشتے کیا ہے تیری پہچان بتا کیا ہے تیری پہچان بتا تو کہہ دوں گا لا یا ہوں دیکھو کہہ دوں گا لا یا ہوں دیکھو شجرہ غوثِ اعظم کا کہہ دوں گا لا یا ہوں دیکھو شجرہ غوثِ جن و بشر کے لب پہ سجا ہے خطبہ غوثِ اعظم کا مقطع پیش کرتا ہوں بہت پیارا مقطع لکھنے والے بھی بہت پیارے سیدِ گلزارِ ملت کا کلام ہے جھوم کر کہہ دیں سبحان اللہ نسبت ہو نسبت ہو جسے کو اس در سے کیوں وہ ڈرے گئے زار بھلا کیوں وہ ڈرے گئے زار بھلا نسبت کو جسے اس در سے کیوں وہ ڈرے گل زار بھلا چیر کے رکھے دے شیر ببل چیر کے رکھی دے شیر ببل کو کتا غوثِ اعظم کا
चीर के रखे दे शेर बबल को कुत्ता गो सी आजम का कह दूंगा यहूं देखो शजरा गो सी आजम का। सुभान अल्लाह माशा अल्लाह।